بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ارحم طب یونانی اور میں ہوں حکیم منظر شوار۔ پہلے بھی ہم نے ایک کھانسی کا نسخہ دیا تھا، اسی کے ساتھ کا دوسرا نسخہ جو ہے آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ کسی بھی قسم کی کھانسی ہو، چاہے کھانسی خشک ہو، چاہے کھانسی بلغم کے ساتھ ہو، جس طرح کی بھی کھانسی ہو، ہر طرح کی کھانسی کے لیے یہ فائدہ مند ہوگا۔ آپ نے کرنا ایسا ہے، ایک شلجم لے لینا ہے، چاہے اسے بڑا لے لو چاہے چھوٹا لے لو۔ بڑا لے لو تو زیادہ بہتر رہے گا۔ آپ نے شلجم کو لے کر اس کے اوپر جو ہے تھوڑا سا کپڑا لپیٹ دینا ہے، تھوڑی سی اس کی موٹی سی تہہ ہو جائے، اتنی سی ہو جائے۔ اس کے بعد آپ نے ایسا کرنا ہے کہ جس طرح سے مٹی جو ہے نا گل حکمت کے لیے بناتے ہیں، اسی طرح مٹی بنانی ہے۔ مٹی لے کر اس کے اندر تھوڑا سا گڑ اور روئی وغیرہ ڈال کے اس کو اچھی طریقے سے جو ہے نا گلا لینا ہے۔ اس کے بعد اس کے اوپر تقریباً اتنی موٹی مٹی کی تہہ لگا دینی ہے، اتنی موٹی اس شلجم کے اوپر، اور اس کو جو ہے خشک کر لینا ہے اچھے طریقے سے۔ اوپر کا جو مٹی لگی ہے وہ خشک ہو جائے۔ جب مٹی بالکل خشک ہو جائے تو آپ نے ایسا کرنا ہے، اس کو تندور کے اندر یا کوئلوں کے اوپر رکھ کر جو ہے اس کو سرخ کرنا ہے۔ تندور کے اندر ڈال دیں تو زیادہ بہتر ہے، جلدی ہو جائے گا۔ جب مٹی جو ہے بالکل آپ کو نظر آ جائے کہ انگارے کی طرح سرخ ہو گئی ہے تو اس کو جب آپ کو پتہ چل جائے کہ مٹی جو ہے بالکل سرخ ہو گئی ہے تو آپ نے اس شلجم کو وہاں سے نکال لینا ہے۔ نکال لینے کے بعد جب یہ ٹھنڈا ہو جائے اس کے بعد آپ نے ایسا کرنا ہے، وہ مٹی وغیرہ صاف کر کے جو اندر کا یہ حصہ بچا ہوا ہوگا تو کسی کپڑے کی مدد سے آپ نے ایسا کرنا ہے، اس کو اچھے طریقے سے جو ہے نچوڑ لینا ہے۔ جو پانی اس کا بچے، چاہے آپ ایک شلجم بنا رہے ہیں چاہے آپ 10 بنا رہے ہیں، وہ آپ کی مرضی ہونی ہے۔ جو پانی اس کا بچے اس کے اندر 1 چمچ یہ پانی لے لیں یا تھوڑی سی مصری لے لیں۔ اگر مصری نہیں ہے تو بہتر تو ہے کہ آپ 1 چمچ یہ اور 1 چمچ شہد، چاہے چھوٹا چاہے بڑا، چاہے شہد چھوٹا چاہے بڑا، آپ اس کے اندر مکس کر دیں 1 چمچ کے اندر۔ تو آپ اس کو جو ہے صبح شام استعمال کریں۔ اگر چھوٹا بچہ ہے تو اس کو تھوڑی سی دوائی جو ہے کم دیں، 1 چمچ نہ دیں، آدھے چمچ سے بھی تھوڑی سی کم دیں۔ اگر بڑا مریض ہے تو اس کو 1 چمچ صبح دیں، 1 چمچ جو ہے شام کو دے دیں۔ یہ آپ 5 سے 6 دن استعمال کریں، انشاءاللہ ہر قسم کی کھانسی جو ہے، چاہے پرانی سے پرانی ہے، رات کو مریض سو نہیں سکتا یا بلغم کے ساتھ آتی ہے، آپ اس مریض کو استعمال کرائیں، انشاءاللہ چند ہی دنوں کے بعد جو ہے کھانسی کا مکمل خاتمہ ہو جائے گا۔ تو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹس باکس کے اندر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ تو ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔